اللہ تعالیٰ کے ناموں میں الرحمن الرحیم. اچھا الرحمن صرف اللہ کا نام ہے, کسی آدمی کو نہیں بول سکتے رحمان. آدمی انسان جو ہوتا ہے نا عبد الرحمن ہوتا ہے. انسان کون ہوتا ہے؟ عبد الرحمن بول سکتے ہیں. عبد الرحمن خالی رحمان, رحمان بھائی نہیں ہوتا ہے کوئی, کیونکہ اللہ کا نام ہے الرحمن. بندے جو ہوتے ہیں عبد الرحمن یعنی اللہ کے بندے, رحمان کے بندے. ہاں بچے ہوتے ہیں رحمان کے. رحیم خالی رحیم بھی ہو سکتے ہیں, عبد الرحیم بھی ہو سکتے ہیں, کیونکہ رحیم نام ایسا ہے جو بندوں میں بھی رحمت ہوتی ہے. لیکن الرحیم کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جیسے قرآن میں سورۃ توبہ کی آیت نمبر 128 میں اللہ تعالیٰ نے کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی رحیم کہا, رؤوف الرحیم. تو یہ کچھ باتیں ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو دنیا میں ایک اچھی زندگی گزار کر اس کی رحمتوں کو, آخرت والی ہمیشہ 99 parts والی رحمت کو اللہ تعالیٰ ہم سب کو پانے کی توفیق دے. وہ پارٹ چاہیے, جب نہ 1 part میں اتنی ساری رحمت ہے تو وہ 99 میں کتنا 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 کچھ ہوگا, وہ سب حاصل کرنا ہے اور وہی اصل مقصد ہے. تو پیارے بچوں, ہم سب ایک بہت پیاری چیز کا سفر شروع کیا ہے ہم نے. میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں, انوائٹ کرتا ہوں کہ اس سفر میں ہمارے ساتھ جڑے رہیں کلرز آف اسلام پروگرام میں. ہم انشاءاللہ ہر ایپیسوڈ میں اسلام کی تعلیمات, اسلام کی ٹیچنگز میں سے کوئی پیاری اہم بات بچوں کے لیے ہر بار دیکھتے رہیں گے. جڑے رہیے ہمارے ساتھ, دوسروں کو بھی بتائیے کلرز آف اسلام پروگرام کے لیے. انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلی ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.